बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम जमात हफ्तुम। बेटा कैसे हैं आप? उम्मीद है आप सब ठीक होंगे। और बेटा कल हम लोगों ने ये सबक आइए पाकिस्तान की सैर करें के पेज नंबर 39 तक काम किया था। आज हम उससे आगे काम करेंगे। तो ये है अगला सवाल है, मुहावरात को जुमलों में इस तरह इस्तेमाल करें कि इनका मफहूम वाज़ह हो जाए। तो इसमें सबसे पहले है माला माल। माला माल का मतलब होना फरावानी होना, बहुतात होना, खुद कफील होना, बहुत ज़्यादा होना कोई चीज़, तो वो माला माल होती है। फलक बोस, बहुत ऊंचा यानी कि आसमान से बातें करने वाला। चार चांद लगाना, खुद खूबसूरती बढ़ाना। गुंजान आबाद, बहुत ज़्यादा घना, ज़्यादा आबादी वाला। मिलियामेट, तबाह बर्बाद, ख़त्म कर देना किसी चीज़ को। हुस्न सलूक, अच्छा सलूक, अच्छा बर्ताव। हल्का बगोश इस्लाम, इस्लाम कबूल करना या फिर मुसलमान होना। ठीक है, अब इसके बाद है अगला लफ्ज़ों, इन लफ्ज़ों के मुतज़ाद लिखें। नंबर 1 है, अच्छा बेटा ये मुहावरात जो है ना, ये जुमले आप लोगों ने खुद बनाने हैं। ये मैंने आपको मायने बता दिए, वैसे इसके मायने मैंने आपको नोट्स पे भी लिख के दिए हुए हैं। तो आप एक बार फिर मैंने बता दिए, अब आपने जुमले खुद बनाने हैं इसके, और अच्छे से जुमले बनाने हैं। आगे है इन लफ्ज़ों के मुतज़ाद लिखे। नंबर 1 है कुदरती, कुदरती का मुतज़ाद होगा मसनूई। ठीक है, खुशहाली, खुशहाली का होगा बदहाली। ज़रखेज़, ज़रखेज़ का होगा बंजर। खुश जायका, खुश जायका का होगा बद जायका। फलक बोस, ज़मीन बोस। तरक्की, तनज़्ज़ली। ठीक है, अब हम इसके करेंगे जुमलों में से गलत जुमले हमने अलग करेंगे और उन्हें दुरुस्त करके अपनी कॉपी पे लिखेंगे। आप चाहे कॉपी पर ना लिखें, लेकिन बुक पर ही ये टिक और क्रॉस लगा लें। ठीक है, नंबर 1 है बलूचिस्तान का दारुल हुकूमत पेशावर है। बलूचिस्तान का कौन सा दारुल हुकूमत है? कोयटा। पेशावर खैबर पख्तूनख्वा का है, ये गलत है। सिब्बी पाकिस्तान का सबसे गर्म शहर है, बिल्कुल ठीक, गर्म तरीन, बल्कि सिब्बी पाकिस्तान का सबसे गर्म तरीन शहर है, ये यहाँ पे टिक आएगा। खैबर पख्तूनख्वा का पुराना नाम शुमाल मगरबी सरहदी सूबा था। ठीक है, ये भी बिल्कुल यही नाम था। झील सैफुल मलूक सूबा बलूचिस्तान में है, नहीं, ये खैबर पख्तूनख्वा में है, क्रॉस आएगा। ठट्ठा सूबा सिंध का कदीम शहर है, जी ये दुरुस्त है, टिक आएगा। दरा खैबर सूबा पंजाब में वाक़ है, सूबा पंजाब में नहीं है, ये सूबा खैबर पख्तूनख्वा में है। मोहम्मद बिन कासिम ने राजा दाहिर को शिकस्त दी, जी राजा दाहिर को मोहम्मद बिन कासिम ने 712 में शिकस्त दी थी, यहाँ पे टिक आएगा। पाकिस्तान का 70% अंगूर बलूचिस्तान में पैदा होता है। 70% नहीं बेटा, 90% अंगूर पैदा होता है, तो ये यहाँ पे क्रॉस आएगा। छांगा मांगा खुद उगाया जाने वाला दुनिया का दूसरा बड़ा जंगल है, यहाँ पे भी ये क्रॉस है, ये दूसरा जंगल नहीं है, पहला जंगल है। इसके बाद आ जाएगा कॉलम अलिफ और कॉलम बे में दिए गए जुमले देखिए। कॉलम अलिफ में है, आपके आने से महफिल को 8 चांद लग गए, ये गलत है। आपके आने से महफिल को 4 चांद लग गए। ठीक है, ये मुहावरा है। आगे आएगा 1965 की जंग में भारत ने दाढ़ें खट्टी कर दी, ये भी गलत है। 1965 की जंग में पाकिस्तान ने भारत के दांत खट्टे कर दिए। फिर आएगा उसकी बातों ने मेरे जख्मों के ऊपर नमक छिड़क दिया, इसका दुरुस्त है उसकी बातों ने मेरे जख्मों पर नमक छिड़क दिया, ऊपर नहीं होगा। इसके बाद है वो अपने बाप की मौत पर 10-10 आंसू रोया, इसकी जगह ये है 10-10 नहीं होता, 8-8 होगा। वो अपने बाप की मौत पर 8-8 आंसू रोया। ठीक है, अब ये आगे है कॉलम अलिफ में दिए गए जुमले गलत हैं, जबकि उनके सामने कॉलम बे में दिए गए जुमले दुरुस्त हैं। यहाँ सवाल ये पैदा होता है कि कॉलम अलिफ में दिए गए जुमले गलत क्यों हैं। इसका जवाब ये है कि कॉलम अलिफ में मुहावरों के लफ्ज़ों में
تبدیلی کر دی گئی ہے۔ درست محاورہ ہے 4 چاند لگنا۔ اگر اسے 3 چاند لگنا، 5 چاند لگنا، 100 چاند لگنا کہا جائے تو یہ غلط ہوگا۔ اسی طرح درست محاورہ ہے دانت کھٹے کرنا۔ اس کی جگہ داڑھیں کھٹی کرنا نہیں کہا جا سکتا۔ صحیح محاورہ ہے زخموں پر نمک چھڑکنا۔ اس کے لفظوں میں کوئی رد و بدل نہیں کیا جا سکتا۔ 8 آنسو رونا بھی محاورہ ہے۔ اس میں بھی کسی قسم کی تبدیلی نہیں کی جا سکتی۔ آپ یہ بھی دیکھیں کہ محاورہ اپنے لفظی معنوں میں استعمال نہیں ہوتا بیٹا، یہ اس کے مجازی معنوں میں استعمال ہوتا ہے۔ محاورہ جو ہوتا ہے یہ لفظی معنوں میں ہم نہیں جاتے، اس کا مفہوم لیتے ہیں۔ زخموں پر نمک چھڑکنے کا مطلب یہ نہیں کہ کسی نے سچ مچ کا نمک لے کر زخموں پر چھڑک دیا۔ محاورہ ہمیشہ اپنے غیر حقیقی معنوں میں استعمال ہوتا ہے، ٹھیک ہے۔ محاورہ کو ہم غیر حقیقی معنوں میں لیتے ہیں، اس کے ہم مجازی معنی لیتے ہیں، لفظی معنی نہیں لیتے، اور محاورہ تبدیل نہیں کر سکتے۔ جس طرح سے آ رہا ہے شروع سے اسی طرح سے ہی ہم نے اس کو استعمال کرنا ہے۔ اب ہے واحد کی جمع اور جمع کے واحد لکھیں۔ ملک، ملک واحد ہے، اس کا ممالک ہوگا۔ باغات جمع ہے، اس کا واحد باغ ہے۔ مناظر، مناظر جمع ہے، اس کے منظر ہے واحد۔ ایام، ایام جمع ہے یوم کی، یوم اس کا واحد ہے۔ وطن، وطن کا جمع اوطان ہے، وطن واحد ہے۔ مقامات، مقام کی جمع مقامات ہے۔ پھر ہے اعراب کی مدد سے تلفظ کی وضاحت کریں۔ دیکھیں واو کے اوپر وطن، واو کے اوپر زبر آئے گا، توئیں کے اوپر زبر آئے گا، نون ساکن ہوگا وطن۔ پھر سنسکرت، سنسکرت، سین کے اوپر زبر ہوگا، نون ساکن، پھر سین بھی ساکن، سین زبر نون اور سین ہم اکٹھا پڑھیں گے۔ پھر کاف کے نیچے زیر آئے گا، پھر رے کے نیچے زیر آئے گا اور تیز ساکن، سنسکرت ہوگا صحیح لفظ۔ معیار، میم کے اوپر زبر، عین ساکن، یہ کے اوپر زبر، الف بھی ساکن، رے بھی ساکن، معیار۔ میم زبر ما، عین زبر، میم زبر عین ما، یہ زبر الف یا، رے ساکن، معیار۔ صنعت ہے، صاد کے اوپر زبر ہے، نون ساکن ہے، عین کے اوپر زبر ہے، تے ساکن ہے۔ صاد زبر سا، صاد زبر نون سن، عین زبر تے ات، صنعت۔ مثال، میم کے نیچے زیر ہے، سے کے اوپر زبر ہے، الف بھی ساکن، لام بھی ساکن، یعنی کہ میم زیر می، سے زبر الف سا، لام ساکن، مثال۔ لباس، لام کے نیچے زیر ہے، بے کے اوپر زبر ہے، الف بھی ساکن ہے، سین بھی ساکن ہے، لام زیر لی، بے زبر الف با، سین ساکن، لباس، ٹھیک ہے۔ اس سبق میں ایک لفظ استعمال ہوا ہے واقع، ایک اور لفظ واقعہ ہے۔ ایسے لفظوں کو متشابہ الفاظ کہتے ہیں۔ واقع ہونا کسی جگہ موجود ہونا، اور واقعہ ہوتا ہے کوئی کہانی، قصہ وغیرہ۔ ذیل میں چند الفاظ دیے جا رہے ہیں، آپ ان کے متشابہ الفاظ لکھیے۔ متشابہ یعنی کہ ملتے جلتے، اور لغت سے یعنی کہ لغت ہوتے ڈکشنری، لغت سے ان کے معنی تلاش کر کے اپنی کاپیوں پر لکھیے۔ بیٹا یہ میں نے لکھ دیا تاکہ آپ کے معنی آپ کو مشکل نہ ہو۔ یہ بک کسی بچے کی ہم لوگوں نے استعمال کر رہے ہیں، ہم لوگ استعمال کر رہے ہیں یہ، تو اس لیے اس کے اوپر اتنا کچھ ہوا ہے، لیکن آپ لوگ دھیان سے کام کیجیے گا۔ تاریک، تاریک یعنی کہ ترک کرنے والا، چھوڑنے والا، چھوڑ دینے والا، اس کو ہم تاریک کہتے ہیں۔ اس کے بعد جو اس کا ملتا جلتا متشابہ سے الفاظ ہوگا وہ ہوگا تاریک، وہ ہوتا ہے توئیں سے ہوگا، اس کا مطلب ہے صبح کا ستارہ، توئیں الف تا، تاریک۔ پھر ہے حامی، یہ حلوے والی ہے سے ہے حامی، اس کا مطلب ہوتا ہے حمایت کرنے والا۔ اور دوسرا ہے ہاتھی والی ہے سے حامی، اس کا مطلب ہوتا ہے مددگار، ہم کہتے ہیں حامی و ناصر، تو یہ وہ والا حامی ہے۔ کمر، کمر کا ہوتا ہے پشت، پیٹھ، اور اس کا جو ہوگا متشابہ وہ ہوگا قاف سے قمر، قمر اس کا مطلب ہے چاند۔ یہ بولنے میں کافی ملتے جلتے لفظ ہوتے ہیں لیکن ان کے معنی الگ الگ ہوتے ہیں۔ بیٹا امید ہے آپ کو اس کی سمجھ آ گئی ہوگی۔ آج کا سبق اتنا ہی ہے، کام پہ توجہ دیجیے گا، اور یہ سارا کام بہت دھیان سے کرنا ہے اور یاد بھی کرنا ہے آپ لوگوں نے، اور ساتھ ساتھ آپ نے اپنے باقی کے کام بھی کرنے ہیں۔ مجھے امید ہے آپ لوگوں نے خلاصہ وغیرہ کر لیا ہوگا۔ اب آپ کی لسٹ رہ گئی ہے، اب انشاءاللہ تعالی ہم لوگ کل وہ کریں گے اور کچھ اردو بی کا اور کام بھی کر لیں گے۔ تو اپنا خیال رکھیے گا،
اپنے والدین کا خیال رکھیں. اللہ حافظ.